تعز من تشاء وتذل من تشاء. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہر نماز کے بعد سلام پھیرتے تو یہ فرماتے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدیر. اللہم لا مانع لما آتیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، ملک اسی کے لیے ہے اور اسی کے لیے تمام تعریفیں ہیں، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. یہ اللہ، جو کچھ تو دینا چاہے اسے کوئی روکنے والا نہیں، اور جو کچھ تو روکنا چاہے اسے کوئی دینے والا نہیں، اور تیرے سامنے دولت والوں کی دولت کچھ کام نہیں آ سکتی. صحیح بخاری.